اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب دوستوں کو السلام علیکم امید کرتا ہوں جی سب دوست خیریت سے ہوں گے اس وقت ہم موجود ہیں جی میانوالی میں استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل کے شاگرد ہیں شانو خان چھت پر موجود ہیں ماجد خان شانو خان ساتھ ساتھ جی بتاتے چلیں گے 2022 تحصیل عیسیٰ خیل ضلع میانوالی جیٹ چیمپئن بھی ہیں ماشاءاللہ چھت پر موجود ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ہماری فیوریٹ شخصیت ماشاءاللہ استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل یہ شانو خان ہمیں شوق کروا رہے ہیں ماشاءاللہ بھائی امجد بھی موجود ہیں ماشاءاللہ آفتاب خان موچ یہ ہمارے فیوریٹ استاد ماشاءاللہ استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل شوق کرتے ہوئے یہ جی پروازی سیٹ اپ ہے شانو خان کا ماشاءاللہ شام تو بعد اٹھے تلے کنگا کیا بنا دی پی آپ نے زمین ہے کہ انہیں کب دے سرکاری ایک منٹ نہیں ہو سکتا نہیں کتنی ہم جی پرچار کے لیے تھے میں بتایا بنا تھی ان کا چھن پانچ ہے یہ اس تو تلے رکھوا گورنمنٹ نے یعنی کہ تو تھا مال کھانے کا کوئی نہ کوئی تھوڑی تھوڑی مالک ہیں بھائی مطیع اللہ خان ویلکم ٹھیک بنے ماشاء اللہ خطرناک ہے وعلیکم السلام مطیع اللہ خان مطیع اللہ جی سلام دینا پینے وعلیکم السلام شانو خان تے ماج دی میرا کھائی نو دا وعلیکم السلام جی یہ تے بیلے تو ہن کھائی نو دا شانو خان کو دو چار چیمپئن کبوتراں دا شوق بھی کروا مچھی نہیں میں پینے ہو جی انا نہیں تو کی مچھی ہے یہ تے نہیں نشان ہے اچھا بندے اچھا یہ میں پینے آخر لائی تا مطیع خان اپنے گروپ پہ شیئر کر چاہیے یار ویڈیو یہ تے شیراں دے دنگل دے وچ ہی تے چیمپئن
کاجل دبئی شو کروینے شانو خان اے شانو خان پہلا سا یعنی کہ پیچھے جڑا اسو گزرا ہے اس کے پیچھے تھے اسے بچا پٹا ہوا ساری پرواہاں دھارے لیے 1 2 باس بھائی ویلکم ویلکم پیچھے پر لایا اسی چ ساری پرواہاں شوکار کبوتراں دا جیٹھ آ گیا جیٹھ تقریبا 4 5 4 5 پکا باندا تے ٹھیک کاجل کبوتری ہے اسی دی متیلا شوق کرنا پے کرو نرت اچھا اے بھائی متی خان کاجل کبوتر دی شوق کار واتے نہیں چھوٹی کاجل چھوٹی کاجل انکل اس کو بھی دکھا اے واقعی بڑی اچھی کبوتری زولا بھائی وعلیکم السلام زولا داس بھائی سلام لین دا پیسہ وعلیکم السلام زولا بھائی 55 نمبر کہہ رہے ہیں 55 نمبر پر کرن دا یہ بھی 55 نمبر دکھاؤ ہاں کو پتہ ہے بھائی آ گئی بھائی زولا بھائی 55 نمبر درندا زولا بھائی کنے پہنچے ودی زولا بھائی کہیں کر کوشش نہیں چھوڑے نا ترندا ہاں متیلا سلور آئی یہ سارے خطرناک کبوتر ہیں اچھا چار نمبر نہیں ایک نمبر اچھا سا جی یہ ماتی ٹھیک ہے بہت بڑی ہے سا بری چھانتی آکھاں تو آتا کہ چھاں تے جگڑے نہیں زولے گل بھائی پٹھی یہ درندا جو ہے نا جی ہاں بالکل سا کو تو کوشش نہیں دیندا پتہ نہیں آج تے کو دے سی آج واقعی نہیں نہیں زولے داس دی گل کر رہا ہوں اچھا اچھا یہ مارو داس بخار نہیں دیو کہیں کوئی کبوتر سنا ہے زولا بھائی ایتھے دیکھ کے چار نمبر اس وقت ہم موجود ہیں میاں والی میں جیٹ چیمپئن ماجد خان شانو خان کی چھت پر شانو خان ہمارے ساتھ موجود ہے ماشاء اللہ پنجاب کپ میں چوتھے نمبر پر ہے ماشاء اللہ اور فیورٹ شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل بھی اپنے شاگرد کی چھت پر شوق کر رہے ہیں اسے دیجیے چار نمبر دے حسن بھائی بہت شکریہ زولا بھائی بہت شکریہ جی بہت شکریہ خالد بھائی مہربانی کبوتر جوان
جلا بھائی درندے چیک کر تو ہی کپٹی گدی کھلا دے رے دیکھ اج کو پیسے بھیجیا تے درندے گدی ونا ہاں جلا بھائی مو وکاس نمبر تین دینے ہاں افتاب بھائی فرمائش آئی ہے کہ کبوتر دے کو پوائنٹ شین ڈس ہونا تو بیٹھے ہو ہاں متی لگان سن تو یہ پھکیے دے گڑ درا نے ہر کے دے درا نے متی لگان دی فرمائش ہے کو پوائنٹ ڈس ہو اچھے کبوتر دے ماشاءاللہ جی کیا بات ہے چلے بھائی نو کو میسج دیو نا بس کبوتر چنگا اڈار باقی کوئی تو اچھے کبوتر دی اصل نتھی ہن جیتی جیتی لا دے اون کے لیے آ گیا بھائی اون بھائی ٹھیک ٹھاک افتاب بھائی سنتا میں اکی نیچے بابا سکندر رہے افتاب بھائی ماشاء اللہ موچے چو اسپیشلی شوق کرنا ہے متی خان کبوتر کا شوق کروائی امجد بھائی یہ دیکھا چیک کریں نہیں اس کو میں جی وعلیکم السلام کرم بھائی بہت شکریہ یہ جی پروازی کبوتر ہے ماشاء اللہ پروازی سیٹ اپ شانو خان اور ماجد خان شاگرد ہیں استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل کے متی اللہ خان
کاجل بھی پہنچ آیا تن شوق کروینے ہاں کاجل دی طارق بھائی ویلکم ہو گیا آؤ جی نصر اللہ بھائی بات کی دے بھول گئے تو بات بات اے ماشاءاللہ جی نصر اللہ خان پہنچا ہے ماشاءاللہ استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل دی مکمل سپورٹ چنے ہر وقت ماشاءاللہ بڑا کردار ہے جی استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل دی چھت دے آمین آمین نصر اللہ بھائی بھی آوائے کہن شوق کرن کاجل کتے جی اے استاد رفیع اللہ دیو نا امتی خان چیک کر کاجلو متی خان چیک کر کلیئر ہے طارق بھائی بہت شکریہ جناب بہت شکریہ پلا چیک کر متی اچھا ماشاء اللہ جی کیا بات ہے ٹھیک ہے طارق بھائی میاں والی بیٹھے ہیں جی ماجد خان تے شانو خان دی چھت تے میاں والی شہر بہت شکریہ خالد بھائی بہت شکریہ جی جزاک اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے چھاں ہے نا نصر اللہ بھائی ہے نصر اللہ بھائی ہے کوئی طریقے دسنے پورے نا اچھا اے متی خان ماں ہے یو کاجل دی پر تو کٹے ہیں جی بتے انہیں نسیا کیا بات یہ سلور دے بہنا میرا اچھا سلور دے بہنا بران ہی متیو ماشاء اللہ کیا ہی بات ہے جی سلور کہہ رہے بھائی وہ کوئی یہ گل ہے نا جڑے ویسے تو آ رہے ہیں
شانو خان یہ ایک نمبر کبوتر جی یہ گیٹ تو لو اس سے جیٹ تو لو یہ گیٹ تو لو یہ دے بچے ہیں نماز کیا بات ہے جی ماشاءاللہ یہ بڑے ہونے سے کبوتر بھائی زکولا خان وعلیکم السلام زکولا بھائی سلام وعلیکم السلام زکولا بھائی ٹھیک ہے خیریت ہے کیسا فون زکولا بھائی کو رابطہ کرنے جی تو نال زکولا بھائی ایک نمبر تو کرنے اچھا ماشاءاللہ جی کیا بات ہے اگے پوتر رہ دے رہے ہیں پوتر رہنے جی رجن روز کو دوسری کے پوتر دے ٹھیک ہے یہ بہت بہتر بنے جی یہ رتانہ دے سلور دے بنا میرا ہے اسے کبوتر دے یہ نو بیان کر سرے کر سرے اچھا ٹھیک ہے ساویہ کیا ہے یہ ماتی لگی پئی جی بہتر یہ کیڑا چوئے شانو شان یہ کیڑا چوئے یہ گھر لگتا ہے یہ چار نمبر جتنے
نديم خان بھائی بہت شکریہ دبو آگئے بات دبو آگئے کیمرے دے اگر رکھ بھائی بات اے دو نہیں کر رہے ساتھ ساتھ جی بتاتے چلیں اس وقت ہم موجود ہیں جی میاں والی میں چھت شانو خان اینڈ ماجد خان شانو خان جو شاگرد ہیں استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل کے استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں ماشاءاللہ شوق کر رہے ہیں ساتھ یہ شانو خان یہ کبوتر استاد اقبال خان اچھا ماشاءاللہ جی استاد اقبال خان شہباز خیل جی ماشاءاللہ رزلٹ بہت اچھا ہے بہت اچھا رزلٹ ہے ماشاءاللہ یہ مادی بھی نہیں ہے تے گھر دی مادی بھی سے گھر دی ماشاءاللہ یہ جوڑا یعنی کہ لائی پیو جی اس مادی دے جیٹھ جی ہن ایک مادی ہڈی ہے میں لے نال گھر گولڈ ہوں ہاں لے آئے کھا لے ایک بچایا کھا لے یہ واپ کتے تلے والے یہ انہوں نے لکھا لے ہاں ماشاء اللہ کیا بات ہے یہ جوڑا ہاں جب دل ہے جو دارے بڑھے جوڑا ٹھیک ہے یہ دیکھو کیسا ہی ہے ہاں تیرے سال بعد بڑھ لو ہاں ہاں جانو سارے نال موجود ہیں جی استاد نصر اللہ شوق کرندے پین سناؤ کبوتر کو پسند آندے پین ہیں ماشاءاللہ بہت اچھے کس کے دا مطلب جیٹ اگے اڑ سوں تک انشاءاللہ چلو اللہ پاک خیر کرے جی ماشاءاللہ موش دی ماشاءاللہ نامی گرامی سال شخصیت ہیں ماشاءاللہ سال زیادہ اچھی شوق ہے اچھا ماشاءاللہ اللہ پاک کامیاب کرے جی مقابلے ماشاء اللہ چنگے نصر اللہ استاد یہ اپنی چھت ہے جیسے استاد رفیع علی یہ حسن بھائی ترے سال ہوئی ہوئی مادی کاجر کبوت میں آ گیا ہوں تو میں اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں تو میں پرانے ایک ہی کبوتری بڑی اچھی بڑی اچھی پچھلا جیٹ میں بولیو رہا ہے بچہ ٹھیک اس میرے رادہ ہے چلا رویلہ خانو اسا تھا انشاءاللہ ایسا کو آنو ہے نا بس شانو خان آسان چلا ہمارا پاپ تیاری ہے ہن ٹھیک ہے کھال نہ تم بڑا پار ہو بس آ کے یہ پھسو لے پی بھی تو تھائی دیرا بنے نیا تھائی دیرا بنے نیا میں برا کر ایک ٹرے بھی لا کے ہے نا یار تو سن جو وات آ کر ماشاءاللہ جی شانو خان دی چھت تے شوق کرن واسطے نامی گرامی شخصیات آئے بیٹھے ہیں تاب بھائی بھی آئے بیٹھا ہے موچی جو نصر اللہ بھائی موجود ہے ماشاءاللہ
هذا سلور كبوتر جي هان جي ما شاء الله متخان چیک کرو متی نا کے اخیر ایک کبوتر بازی تھی یہ واقعی تو چنگے نام بنا واقعی اخیر ہے بڑا چکوتے اسی کو شک کی نہیں یہ ماشاءاللہ بچے یہ اچھا پڑھ گئے یار نہیں نہیں میرا نہیں پڑھے کرے دھرے اپنا دیسی پیپل والا ہاں پیپل تے پھر اس نوں آنی چاہیے یہ بات ہے اچھا ادھر میں ساری جان کرنا ساری کام کرنا اس طرح اے ماتی اس طرح نہیں ماتی یہ یہ تو نہیں ساتھ میں ساتھ کروا دے ٹھیک ہے یہ کاجل کر رہی ہے ماشاءاللہ دودھ دے رہے ہیں ایک چھوٹی کاجل ایک بڑی کاجل ٹھیک ہے یہ وڈی کاجول ہے وڈی کاجول یہ بڑے موسم میں ٹھنڈ ہے ٹھیک بڑے اندھا ہے یہ ساتھ پڑ کاؤنٹر یہ ساتھ پڑ کاؤنٹر ہاں ہاں یہ تو نہیں میرا دو پرواز ہے ایک ایک یہ باقی سال نشان دیا پہلی بار ہے کہ تے بیٹھی ہے 10 بار ہے میرے نمبر ہے 10 ویسے یہ وہ پٹھا گیا سال یار کوئی کام یہ ہوئے نا ٹھیک ہو گیا एक डेढ़ बच्चा ही दूध है रोल क्या बने थे ये ठीक है हम बात कर रहा हूं काफी बड़ा हम जैसे वीक में अच्छा वीडियो काइंड करते हैं दोस्तों हमारे साथ मौजूद हैं उस्ताद रफी अल्लाह खानी सखैल सर जी शौक की थी ने सुनाओ देखो जी मजा आया शानू खान दे अच्छे कबूतर माशाल्लाह अच्छे हो नॉन अच्छे उड़ रहे हैं पिछले साल अच्छा माशाल्लाह जिला چمپئن ہی بنے ماشاءاللہ کافی بڑا بڑا کپ ہے یورپ کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ چمپئن ہے واہ پنجاب بچو چوتھے نمبر پوزیشن آئی ماشاءاللہ بالکل کبوتر ہے صاحب کی ناک میں اچھے اڑ رہے ہیں ماشاءاللہ بالکل جی ہاں بہت شکریہ سر تیرا بھی چلو بہت شکریہ جی جزاک سب دوستوں کا بہت شکریہ جی بس یہ سیٹ اپ کا شوق کر لیں پروازی کا متی خان بس آؤ دوستوں کا جی بہت شکریہ اللہ حافظ